ಕ್ಲಸ್ಟರ್ ತನ ಅಂದ್ರೆ ಒಂದೇ ಕೊಡೋರು ಪಿಚ್ಚೆ ಗಾಡಿ ಅಪ್ಪಿ السلام علیکم تو ہے گائز کے سومینا تو لوگ خیر خرچ ہوں گے مزے میں ہوں گے تو آ جاؤں ایک بار پھر سے ایک اور برینڈ نیو ویڈیو کے ساتھ تو بھائی لوگ یار زیادہ ٹائم نہیں لیں گے بس یار جو فائٹس ہیں ان کے جو بیسٹ فائٹ 1v3 1v4 ہے جو بیسٹ کلچز ہیں وہ میں آپ کو دکھاؤں گا اور امید ہے یار آپ لوگ کو پسند آئے گی ویڈیو تو انشاءاللہ ملتے ہیں ویڈیو کے اینڈ میں یہاں پہ یار ایک اسکواڈ تھا فل اسکواڈ تھا جو کہ ابھی ایونٹ پہ آیا تھا تو دیکھو ابھی ایونٹ پہ کیسے 1v4 کرتے ہیں कैंपिंग हो कैसे तो वाले गेम चलो हैकर या जमा لو انتبهتوا لحركاته هكر اوپا ده صار 1 في 4 بجو تو بھائی لوگ یہاں پہ میں یار سائیکل اوپر کرتا ہوں میں نے کہا یار سامنے کی طرف رش کرتے لیکن یہاں پہ میرے کو گاڑی کے ٹائر کے نشان ساؤنڈ آ جاتا ہے تو میں نے کہا چلو اب ان پہ رش کرتے ہیں تو دیکھ جاؤ ان پہ ایسے کیسے 1v3 کرتے ہیں اچھا یار یہاں میں سوچ رہا تھا کہ یہاں پہ ابھی ان کا ایک ہی بندہ تھا لیکن یار وہ ایک دو تو بس یہاں پہ یار ان کا دوسرا بندہ بھی تھا تو وہ دیکھو کیسے مارتے ان کو تو بھائی کانسی کے بعد اور ان کو 1v3 کرنے کے بعد یار سامنے جو جہاں پہ میں پہلے جا رہا تھا ریکال کے سائڈ پہ وہاں پہ جو پورا اسکواڈ تھا نا وہ آ جاتا ہے رش کرتے تھے وہ بھی 3 بندے ہوتے ہیں اب دیکھتے جاؤ یار ان کو پہ کیسے 1v3 کرتے ہیں گیم لڑا
راغله پورا سکواډ دانو چا مړه وزا ما خمو نه غړ راو کسان رش کای سجو پاوډو کې وتا तो भाई लोग इसी के साथ हमारा ये वीडियो ख़त्म होती है इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफिज़।